السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، الحمد للہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ ویورس، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لکھ رہے ہوں بلاسکٹ کا ڈیزائن کا ریاض لکھ رہے ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ کو اسے پسند آئیں گے۔ یہ بلاسکٹ کا ڈیزائن میں آپ کے لیے ان لڑکیوں کے لیے لکھ رہے ہیں جو کروشیا ورک کی مدد سے تیار کیے گئے بلاسکٹ پہننا بہت زیادہ پسند بھی کرتی ہیں۔ یہ بلاسکٹ آپ کو ایک کلر میں نہیں دکھائے گئے، بہت سے کلر اس میں آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، اور بہت ہی مختلف کلرس میں آپ کو یہ بلاسکٹ کا ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں۔ اس لیے دکھائے جا رہے ہیں تاکہ آپ بھی پیر پیر سے کوئی چبٹ کی مدد سے تیار کے کہ بلاسکٹ کو پسند کریں، اور اپنے لیے ایسے ہی بلاسکٹ آپ بھی اس ویڈیو میں سے دیکھ کر ضرور بنائے گا ویورس۔ ویورس، پھر آپ اس ویڈیو میں سے پیر پیر سے بلاسکٹ چوز کریں گے تو آپ کے ہینڈس میں ایسے بلاسکٹ پہنے ہوئے بہت پیارے اور خوبصورت لگیں گے۔ ویسے بہت سی گرلز ہوتی ہیں جو کروشیا ورک کی مدد سے تیار کی گئی بلاسکٹ پہننا پسند کرتے ہیں، اور بہت سے ہوتے ہیں جو نہیں کرتے۔ ان بلاسکٹ پہ جو لگی گئی چیزیں آپ کو دکھائی جا رہی ہیں وہ فلاورس، بہت چھوٹے چھوٹے سے متیس ڈوٹس وغیرہ وہ آپ کو سب اس ویڈیو میں دکھائے جا رہے ہیں۔ وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں اتنے پہلے خوبصورت لگ رہے ہیں، سمپل سے بھی ہیں، ڈیزائننگ والے بھی ہیں۔ آپ سمپل سے بلاسکٹ پہننا پسند کرتے ہیں تو سمپل سے ہی پہن سکتے ہیں، ڈیزائننگ والے بنانا پسند کرتے ہیں تو ڈیزائننگ والے بھی اس لیے کوشش کرتے ہیں جس سے تیار کر سکتی ہیں۔ جب خود آپ ایسے ہی بلاسکٹ تیار کریں گے اپنی محنت سے تو آپ کو اچھا لگے گا، اور آپ کے ہینڈ میں پہنے ہوئے بہت پیارے اور خوبصورت لگیں گے۔ آپ نے ایسے ہی بلاسکٹ کسی کو گفٹ وغیرہ میں دینے ہو، جس طرح کی کسی کی برتھ ڈے پارٹی ہو، انگیجمنٹ ہو، میرج ہو، تو آپ ان کو ایسے ہی بلاسکٹ اس لیے گفٹ وغیرہ میں بھی دے سکتی ہیں۔ اچھے سے لک دے کر، پیارا سا بنا کر، اور بھی زیادہ خوبصورت بنانا ہے تو آپ اس میں بہت پیاری پیاری سی چیزیں بھی یوز کر سکتی ہیں۔ اس لیے آپ کو یہ ویڈیو پسند نہیں آتی تو آپ ہمیں ضرور بتایا کریں تاکہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ٹاپک میں اسی پیاری پیاری سے بھی خوبصورت ویڈیوز آپ کو پیش کر سکیں۔ ویورس، ٹیک کیئر۔